أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد آج میری گفتگو کا موضوع ہے حج میں وقوف مزدلفہ سے متعلق ایک ضروری تنبیہ۔ خواتین و حضرات، وقوف مزدلفہ حج کے واجبات میں سے ایک واجب ہے، اس کے چھوڑنے پر دم واجب ہوگا۔ وقوف مزدلفہ کا مطلب 9 ذی الحجہ کے بعد آنے والی رات مزدلفہ میں گزار کر نماز فجر مزدلفہ میں ادا کر کے کچھ دیر قبلے کی طرف رخ کر کے دعائیں کرنا۔ اگر کوئی شخص مزدلفہ میں صبح صادق کے قریب پہنچا اور نماز فجر مزدلفہ میں ادا کر لی تو وقوف مزدلفہ کا وجوب ادا ہو جائے گا اور اس پر کوئی دم وغیرہ لازم نہیں ہوگا، لیکن قصداً اتنی تاخیر سے مزدلفہ پہنچنا سنت کے خلاف ہے۔ خواتین، بیمار اور کمزور لوگ آدھی رات مزدلفہ میں گزارنے کے بعد منا اپنے خیمے میں جا سکتے ہیں، ان پر کوئی دم واجب نہیں ہوگا۔ 9 ذی الحجہ کو غروب آفتاب کے بعد عرفات سے مزدلفہ پیدل جانے والے حجاج کرام اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ عرفات کی حدود سے نکلتے ہی مزدلفہ شروع نہیں ہوتا ہے، بلکہ 5-6 کلومیٹر کا راستہ طے کرنے کے بعد مزدلفہ کی حدود شروع ہوتی ہیں۔ مزدلفہ عرفات اور منا کی حدود کی نشاندہی کے لیے الگ الگ رنگ کے بورڈ لگا دیے گئے ہیں کہ کہاں پر حدود شروع اور کہاں پر حدود ختم ہے، لہذا ان کی رعایت کرتے ہوئے قیام فرمائیں۔ مگر متعدد سالوں سے دیکھا جا رہا ہے کہ حجاج کرام کی قابل قدر تعداد مزدلفہ سے قبل ہی مزدلفہ سمجھ کر رات گزار دیتی ہے، حتیٰ کہ ہزاروں حجاج کرام راستوں میں ہی قیام کرتے ہیں، جس سے جہاں ان حجاج کرام کا وقوف مزدلفہ صحیح نہیں ہوتا، وہیں دیگر حجاج کرام کو راستہ نہ ملنے کی وجہ سے وہ بھی مزدلفہ کی حدود سے قبل ہی قیام کر لیتے ہیں۔ یہ بات میں دیکھنے میں آئی ہے کہ بعض ایجنٹ حضرات اپنے حاجیوں کو آدھی رات سے قبل ہی منا خیمہ میں لے جاتے ہیں، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف بوڑھے اور خواتین کو مزدلفہ سے منا جانے کی اجازت دی تھی، وہ بھی آدھی رات مزدلفہ گزارنے کے بعد۔ افسوس اور فکر کی بات ہے کہ اس موقع پر رضاکار اور انتظامیہ کے افراد بھی حجاج کرام کی رہنمائی کے لیے نظر نہیں آتے، حالانکہ وقوف مزدلفہ کے واجب ہونے کی وجہ سے اس جگہ پر حجاج کرام کی رہنمائی کے لیے اچھی خاصی تعداد میں رضاکار اور انتظامیہ کے افراد کی ضرورت ہے۔ اگرچہ منا پہنچنے کے بعد رضاکار انتظامیہ کے افراد خوب دلچسپی سے حجاج کرام کی خدمت کرتے نظر آتے ہیں۔ خواتین و حضرات، جو حجاج کرام ٹرین کے ذریعے عرفات سے مزدلفہ آتے ہیں وہ میدان مزدلفہ میں داخل ہو جاتے ہیں، مگر وقت کی قلت کی وجہ سے حجاج کرام کی اچھی خاصی تعداد ٹرین کے بجائے گاڑیوں سے یا پیدل عرفات سے مزدلفہ آتی ہے۔ عرفات سے پیدل چل کر آنے والے حجاج کرام
काफ़ी थक जाते हैं और फिर उनको आगे जाने का रास्ता नहीं मिल पाता, लिहाजा वो मुज़दलफ़ा की हुदूस से कब्र ही आराम करते हैं और फिर बाद में इतना इज़्दहाम हो जाता है कि एक कदम रखने की भी गुंजाइश नहीं होती। यानी फिर अगर हाजी आगे बढ़ना भी चाहे तो आगे नहीं जा सकता। लिहाजा तमाम आज़मीन हज, तमाम हुज्जाज किराम मुज़दलफ़ा की हुदूद में दाखिल होकर ही अपने वकूफ़ मुज़दलफ़ा को सही तरीक़े से अंजाम दें, वरना दम लाजिम होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम। उदउ इला सबीलि रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहु बिल्लति हिया अहसन इन रब्बका हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ला अन सबीलिही व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन। ادع الى سبيل ربك।